खुश आमदीद। आज का सवाल नोट कर लीजिए जल्दी से। आज हमने आपसे पूछा है 3 ऑप्शंस आपको दी हैं कि नारान सवात कलर कहार में किस जगह पे पाकिस्तान की मशहूर झील सैफ अल मलूक वाक़ है, और आपने कॉल करना है 0900-11143 पे, और कॉल करके आप नोट करवा सकते हैं अपना जवाब, और अगर दुरुस्त हुआ तो आप जीत सकते हैं 1 अदद जूसर ब्लेंडर। डॉक्टर रियाज हमारे साथ हैं और कुरान थेरेपी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात, इसकी अहादीस के अंदर अजीब व गरीब फजीलत आई है। सही बुखारी में है, जो शख्स इन दोनों आयात को रात के वक्त पढ़ ले तो इनके पढ़ने की वजह से ये 2 आयात इसके लिए काफ़ी होती हैं। गोया कि हर परेशानी और हर तकलीफ़ के अंदर इन आयात को पढ़ा जाए और इससे दुआ मांगी जाए तो वो कबूल होती है। मुस्नद अहमद में है कि सूरह बकरा की ख़ात्मा की आयात अर्श के ख़जाने से हैं, जो पहले किसी नबी को नहीं दी गई। सही मुस्लिम शरीफ में है कि जब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज कराई गई और आप जब सिदरतुल मुंतहा पर पहुँचे, ये 7वें आसमान में वो जगह है जिस जगह से आगे कोई नहीं जा सकता। इस जगह को सोने के बने हुए टेड्डों से ढका गया है। इस जगह पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ फरमा हुए पहुँचे और वहाँ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तोहफे दिए गए उसमें 5 वक्त की नमाज, सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात और इसके अलावा तौहीद वालों के लिए बख्शिश, ये 3 तोहफे जो है अर्श पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किए गए। मुस्नद अहमद में है, हज़रत अक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि हज़ूर अलैहि सल्लम ने फरमाया, सूरह बकरा की इन दोनों आयतों को पढ़ा करो, ये अर्श के ख़जाने से हैं। इब्न मरदविया में है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं नहीं जानता कि इस्लाम के जानने वालों में से कोई शख्स आयतुल कुर्सी और सूरह बकरा पढ़े बगैर रात को सो जाए। गोया कि जो इस्लाम को जानते हैं या इस्लाम को समझते हैं, इस्लाम पे अमल करने वाले लोग हैं, जो ये जज्बा रखते हैं, वो इनको ज़रूर ब-ज़रूर पढ़ते होंगे क्योंकि इनकी फजीलत बहुत ज़्यादा है। तिरमिज़ी की एक हदीस में है, अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को पैदा करने से पहले 2000 बरस पहले किताब लिखी और जिसमें से 2 आयात उतार कर सूरह बकरा को मुकम्मल किया। जिस घर में 3 रातों तक सूरह बकरा की आयात पढ़ी जाती हैं उस घर में शैतान करीब तक नहीं आता। हदीस में है कि हज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम एक जगह तशरीफ़ फरमा थे और हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम भी इस जगह मौजूद थे और एक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ आई। हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने ऊपर देखा, आज जबकि आसमान का दरवाज़ा खुला और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबी सल्लल्लाहु को मुबारक दी और फरमाया कि खुशखबरी हो, आप खुश हो जाइए कि आपको 2 नूर अता किए जाते हैं जो आपसे पहले किसी नबी को नहीं किए गए। वो सूरह फातिहा और सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात हैं। और फरमाया कि सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात के हर हर्फ के अंदर नूर ही नूर है, हर हर्फ में नूर ही नूर है, और इसको रवायत किया है मुस्लिम शरीफ ने। सूरह बकरा की इन 2 आयात को और सूरह फातिहा को और इसी तरह जो है आयतुल कुर्सी को, इनको अगर आसेब का, शयातीन का डर हो या इंसान को किसी किस्म के खौफ या अंदेशे का डर हो तो उस सूरत में इनको पढ़ लिया जाए। अगर वसवसे और ख़यालात बहुत ज़्यादा आते हों और इन वसवसे और ख़यालात की वजह से इंसान परेशान हो तो उस सूरत में भी इन 2 आयात को जो है वो रोज़ाना मामूल बनाया जाए, इनको पढ़ा जाए। क़ुव्वत फ़ैसला की कमी हो किसी काम को करने के लिए, अगर ये फ़ैसला करना मुश्किल हो कि इस फ़ैसला काम को किया जाए कि ना किया जाए, उस वक्त अगर इन आयात का जो है वो विर्द किया जाए और इन आयात को पढ़ा जाए तो क़ुव्वत फ़ैसला की कमी जो है वो दूर होती है और फ़ैसला करने की क़ुव्वत बढ़ती है। एंग्ज़ाइटी, डिप्रेशन या किसी परेशानी की वजह से अगर बेचैनी की कैफियत मुसलसल रहती हो तो उस सूरत में भी इन 2 आयात को जो है वो मुसलसल पढ़ा जाए, इसका विर्द किया जाए। इसी तरह सूरह बकरा की आखिरी आयत जिसमें दुआ जो है वो मांगी गई है, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफ़िरीन। इस आयत के मुतल्लिक़ और इस दुआ के मुतल्लिक़ जो कि कुरानी दुआ है, हज़रत अबू बरज़ा अस्लमा कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के लिए और इस उम्मत के लिए जितनी आसानियाँ पेश की, इससे ज़्यादा आसानियाँ किसी मज़हब में पेश नहीं की गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुआ की ताकीद की और मुस्लिम की रवायत से है, जिसे तफसीर इब्न कसीर में जो वाज़ह किया गया
کہ یہ واحد دعا ہے جس دعا کے پڑھنے کے اوپر اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میں نے دے دیا اور میں نے قبول کیا. گویا کہ اس دعا کو پڑھنے کے ساتھ جو دعا مانگی جائے وہ دعا بھی قبول ہوتی ہے. اور یہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات ہیں جن کے اندر یہ فضیلت آتی ہے ہمارے مسائل کے لیے بھی اور ہماری روحانی برکت کے لیے بھی. اور جہاں علم کی کمی ہو وہاں اگر ان 2 آیات کو پڑھا جائے تو اس سے علم کی کمی بھی دور ہوتی ہے. سبحان اللہ. ہمارے ساتھ فائزہ ہیں, انہیں شامل کریں گے. السلام علیکم فائزہ. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کا؟ اللہ کا شکر. کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ مجھے اپنی بھتیجی کے بارے میں پوچھنا ہے. کیا؟ اس کا نام ہے عرفہ اور اس کی عمر تقریباً 1.5 سال ہے. عرفہ, ٹھیک ہے. تو اس کا یہ مسئلہ ہے کہ کھانا نہیں کھاتی. صحیح. تو کھانا جیسے ہی کھانا سامنے آتا ہے نا تو وہ رونے لگ جاتی ہے. اور قد اور ویٹ اس کا سارا کچھ ٹھیک ہے؟ ادروائز ٹھیک ہے, لیکن اب زیادہ تھوڑی وہ ویک ہونا شروع ہو گئی کیونکہ وہ کھاتی نہیں. پہلے ٹھیک تھی, کچھ پوچھنا دودھ پی لیتی ہے تو لیکن کھانا سامنے آتے ہی کیوں رونے لگتی ہے؟ کیا اس کی دلچسپی اور غیر دلچسپی کو دیکھا گیا ہے؟ مطلب جو بھی چیز اس کو روز نئی سے نئی چیز اس کے لیے بنائی جاتی ہے لیکن وہ کوئی بھی چیز نہیں کھاتی. بازار کے چپس, بازار کی چیزیں اس طرح کھا لیتی ہے. صحیح. لیکن جو اس کے لیے چیز بنے وہ نہیں وہ کھاتی. یہ بہت سارے بچوں کا مسئلہ ہے. ساتھ رہیے آپ. ہاں جی, تھوڑا ٹھہر کے ذرا بتائیے گا, میں ٹی وی کو صحیح. جی ڈاکٹر صاحب پہلے نادیہ قادری سیالکوٹ سے جاننا چاہ رہی ہیں. آنکھوں میں خشکی ہے اور پلکیں بھی بہت کم ہیں, سردیوں میں زخم ہو جاتے ہیں, آنکھیں کالی اور ہلکے ہیں. صدقہ دیں, نماز کی پابندی رکھیں, منزل روزانہ تلاوت کریں, درود شریف کثرت سے پڑھیں, زیتون 1 چمچ روزانہ پی لیں. اس کو کسی وقت بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. یہ دوسری ای میل ہے. میری الٹی سائڈ پر بازو اور ٹانگ میں بہت زیادہ درد رہتا ہے, کندھے اور سارے جسم میں درد رہتا ہے. اس کا حل جاننا چاہ رہے ہیں. صدقہ دیں, منزل روزانہ تلاوت کریں, سورۃ نور 1 مرتبہ روزانہ تلاوت کریں, درود شریف پڑھیں اور زیتون 1 چمچ روزانہ یہ بھی پی لیں اور اس کو 21 دن تک کنٹینیو رکھیں. سورہ زیتون سورہ زیتون نہیں, سورہ زیتون جو ہے صرف زیتون پی لیں گے, درود شریف کثرت سے پڑھیں گے. صحیح. یہ لکھائی میں جو ہے تھوڑی سی مسٹیک آئی ہے. صحیح. رنگ صاف نہیں ہے اور آنکھوں کے گرد سیاہ ہلکے ہیں. صبح نہار منہ 1 گلاس نیم گرم پانی پی لیں, 2 عدد سیب اور 1 کپ نیم گرم دودھ پی لیں اور یہ ناشتے میں لیں. منزل روزانہ تلاوت کریں, درود شریف کثرت سے پڑھیں. صحیح. وہ فائزہ نے جو سوال پوچھا تھا اس کا جواب دے دیجیے. سورۃ یاسین 1 مرتبہ روزانہ تلاوت کریں گے اور پڑھ کے پانی پہ دم کر کے بچے کو پانی پلا دیں. اور جب بھی کچھ چیز کھانے کو پیش کی جائے اس سے پہلے سورہ کوثر 3 دفعہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پانی پلا دیا جائے. اس سے انشاءاللہ بہتر ہونے لگے گا. اس کے علاوہ کھانا کھانے سے پہلے یا کھانا کھانے کے قریب کا جو وقت ہے اس وقت میں بچے کو کوشش کریں کہ کوئی میٹھی چیز نہ کھلائی جائے. اس سے بچے کی بھوک مر جاتی ہے اور بھوک جو ہے وہ کم ہونے لگتی ہے. اور باقاعدہ جب کھانا کھانے کا وقت ہے تو اس وقت میں کوشش کریں کہ ایسی تمام چیزیں جن میں بچہ مشغول ہوتا ہے جیسے اس کے کھلونے یا کھیل کا وقت یا ایسے وقت کا جو ہے وہ لحاظ رکھیں. اس سے بھی بچے کی طبیعت کے اندر عادت کے اندر جو ہے وہ چینج آتا ہے اور بچہ جو ہے وہ کھانے کی طرف توجہ دینے لگتا ہے. بالکل صحیح. ہمارے ساتھ کراچی سے کالر ہیں مسز شاہد. السلام علیکم مسز شاہد. السلام علیکم. السلام علیکم. جی فرمائیے. جی مجھے ڈاکٹر ریاض صاحب سے پوچھنا ہے برین ٹیومر کے لیے علاج. اچھا, کب سے ہے یہ؟ اصل میں میرے ہسبینڈ کے ساتھ ایک لڑکا کام کرتا ہے, اس کو ہے, تو اس کے لیے مجھے میرے ہسبینڈ نے کہا تھا کہ آپ فون کر کے پتہ کرنا پوچھ تو لینا. اس کا بتایا جا سکتا ہے کہ وہ برین کے کس حصے کی طرف ہے؟ کیا ماتھے کی طرف ہے یا سر کے پچھلی جانب ہے؟ اتنا تو میں نہیں جانتی. آپ نے ایک دفعہ بتایا تھا 313 دفعہ آیت الکرسی کا ورد دماغ کی رسولی کے لیے, تو وہ بھی پوچھنا تھا کہ وہ کس ٹائم کرنا ہے اور اس کو پانی پہ دم کر کے پینا ہے یا مطلب ویسے دم کرنا ہے. اسے کسی وقت بھی پڑھا جا سکتا ہے اور زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ اس کی تمام علامات جو ہے وہ لکھ کے یا تو ہمیں ای میل کر دیجئے اور یا پھر یہ کہ دوبارہ کال کیجئے تاکہ ان علامات کے مطابق ہم یہ جان سکیں کہ اس کی علامات کیا ہیں, مرض کی شدت و نوعیت کس طرح کی ہے, تاکہ صحیح علاج اسے دیا جا سکے. اس وقت تک ہم کچھ ایک آپ کو گائیڈ کر دیتے ہیں. ساتھ رہیے آپ. ٹھیک ہے, میں ٹی وی کے سامنے آتی ہوں. جی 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 ساتھ رہیے. جی تھینک یو. جی اسما جاننا چاہ رہی ہیں پیٹ کم کرنے کے لیے, مہروں کی تکالیف کے لیے اور دمہ کی شکایت کے لیے یہ صدقہ دیں گے, منزل روزانہ تلاوت کریں گے, سورۃ رعد 1 مرتبہ روزانہ تلاوت کریں گے اور پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پانی پئیں گے اور اسے 13 دن تک کنٹینیو رکھیں گے. جن کے برین ٹیومر کے لیے درود شریف کثرت سے پڑھیں گے, درود شریف کثرت سے پڑھیں گے اور اس کے علاوہ سورۃ رعد 1 مرتبہ روزانہ تلاوت کریں گے,
پڑھ کے پانی پہ دم کر کے انہیں پانی پلا دیا جائے اور یہ 13 دن تک رکھیں گے اور سورۃ نور 1 مرتبہ روزانہ تلاوت کریں گے اور پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پانی پلائیں گے۔ اگر برین ٹیومر کی وجہ سے وامٹنگز بہت زیادہ ہوتی ہیں تو اس صورت میں سورہ فاتحہ فجر کے بعد 11 مرتبہ تلاوت کر کے پانی پہ دم کر کے پانی پلا دیا جائے۔ شکریہ، جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب۔ اور اس طرح کا کوئی بھی مسئلہ ہو تو ہم آپ سے بار بار ریکویسٹ کرتے ہیں، بہتر ہے اگر آپ ہمیں میل کر سکیں، اور اگر آپ خط میں بھی لکھ سے ایک لفافے میں ڈال کر رپورٹس وغیرہ ساری ڈیٹیلز ساتھ بھجوا دیں تو زیادہ آسانی ہوتی ہے اور آپ کو گائیڈنس جو ہے زیادہ پراپر مل سکتی ہے۔ ہم چلیں گے اپنے سیگمنٹ کی طرف جس میں ہم ان لوگوں سے بات کرتے ہیں جن کے لیے آج کا دن اہم ہے۔